تھانہ صدر سرکل جلال پور پیروالہ کے حدود میں چوری کی وارداتوں میں اضافہ۔ تازہ وارداتوں تحصیل کے نواحی علاقے موزہ لالوہ میں چوروں نے مقامی رپورٹس محمد ارشد کے گھر کی چھت اکھاڑ کر لاکھ روپے سے زائد کی مالیت کا سامان لے اڑے۔ چوروں نے گھر سے نقدی رقم، سونا، کپڑے اور دیگر قیمتی سامان اٹھا لیا۔ 15 کی اطلاع ملنے پر تھانہ صدر پولیس اور فنگر پرنٹ ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور تحقیقات شروع کر دی۔ پولیس نے نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ شہریوں نے ڈی ایس پی سرکل مار بشیر احمد ہراج سے گشت نظام مؤثر کرنے اور اس طرح کی وارداتوں کا فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔